السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچان پاکستان نیوز۔ تحصیل اسلام گھر، صدائے حق، ویلفیئر سوسائٹی رجسٹرڈ اسلام گھر کے زیر اہتمام چلنے والے کشمیر فری سپلائی سینٹر کی 70ویں سالانہ نتائج تقسیم مسند اور فری سلائی مشین کی تقریب کا انعقاد۔ دیکھتے ہیں اسلام گھر میرپور آزاد کشمیر ڈپٹی بیورو چیف سید اعجاز حسین خوارزمی کی رپورٹ۔ تقریب کی صدارت صدائے حق سوسائٹی کے صدر ملک محمد ممتاز ایوان نے کیا۔ مہمان خصوصی چودھری قاسم مجید وزیر حکومت اور امور منگلہ ڈیم ہاؤسنگ سوسائٹی تھے۔ پروگرام کا باقاعدہ طور پر آغاز تلاوت اکلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا۔ تقریب میں اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائز پروفیسر بلال احمد دار نے بڑے احسن طریقے سے سر انجام دیے۔ تفصیلات کے مطابق ہر سال کی طرح 2024 کی تقریب بھی ہمیشہ کی طرح خوبصورت انداز میں، صدائے حق سوسائٹی کی 70ویں سالانہ تقریب بھی احسن انداز میں منعقد ہوئی، جس میں پاس ہونے والی بچیوں کو اسناد اور فری سلائی مشین اور پوزیشن لینے والی بچیوں کو اسپیشل انعامات بھی دیے گئے۔ تقریب میں مہمان خصوصی چودھری قاسم مجید وزیر حکومت امور منگلہ ڈیم ہاؤسنگ سوسائٹی دیگر اراکین میں حمزہ اقبال، راجہ توقیر نجیب، محمد طارق، سید صابر حسین شاہ راجوری، راجہ تنویر سردار، سید نثار حسین شاہ گیلانی، جبید اقبال مول، شاہ میر، سید تصدق حسین شاہ، مرزا احمد سلطان محمود شامل تھے۔ مہمان خصوصی چودھری قاسم مجید اور مہمانوں نے بچیوں کو اسناد اور انعامات تقسیم کیے اور آخر میں صدائے حق سوسائٹی تقریب کی اختتامی اجتماعی دعا سید صابر حسین شاہ راجوری نے کی۔